अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ न भूलें। और कहानी पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। माँ जैसी सास, ये अल्फाज तो आपके समाज से कभी ना कभी टकराए ही होंगे, लेकिन सास जैसी माँ तो मैं शर्तिया कहती हूँ आपने कभी ना देखी होगी ना सुनी। लेकिन जाने अपने पैदा होने से भी पहले मैं ऐसा कौन सा गुनाह सरजद कराई थी कि अल्लाह ने मुझे इस नेमत से सरफराज कर दिया। हंसने की बात बिल्कुल नहीं हो रही। जब आप मेरी दास्तां सुनेंगे तो खुद भी मेरे हम ख्याल हो जाएंगे। एक दफ़ा का जिक्र है, मैंने कहानी शुरू की कि यह फरमाइश मेरी नन्ही मुन्नी स्टूडेंट आशी की थी, जो उस वक्त पढ़ाई से फारिग होकर मेरी गोद में चढ़ी बैठी थी। जी नहीं, आप किसी गलतफहमी का शिकार बिल्कुल ना हो। मैं कोई बड़ी पक्की उम्र की खड़ूस सी टीचर नहीं हूँ, बल्कि मैं तो खुद बहुत मासूम सी भोली भाली तालिबा हूँ और यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस में बैचलर्स कर रही हूँ। ये गोल मटोल गुड़िया तो हमारी पड़ोसन राबिया बाजी की बेटी थी, जिन्हें हमारे पड़ोस में आबाद हुए अभी सिर्फ 6 माह ही हुए थे। लेकिन हमारी वालिदा के आला इखलाक और बेहतरीन सफारती ताल्लुकात के बायस अजनबी की दीवार गिरने में महज चंद रोज ही लगे, और अब तो यूँ महसूस होता था कि हमारा और उनका बरसों का साथ है। आशी का भी स्कूल में नया नया एडमिशन हुआ था, और चूंकि बाजी का ज़्यादा वक्त अपने 6 माह के बेटे उम्र की देखभाल में गुजर रहा था, लिहाजा उन्होंने मुझसे दरख्वास्त की कि मैं थोड़ी देर आशी को होमवर्क वगैरह करवा दिया करूं, जो मैंने बखुशी कबूल कर ली। हाँ, तो मैंने अभी कहानी शुरू ही की थी कि नहीं, मेरे ख्याल में ये दूसरी दफ़ा का जिक्र है। ये आवाज़ मेरे दाएं तरफ से आई, बल्कि मेरे ख्याल में तो ये तीसरी दफ़ा का जिक्र है। लीजिए जनाब, ये भी हाजिर हो गए। ये दोनों मेरे नटखट से शरारती भाई थे, जिनकी ज़िंदगी का वाहिद मकसद सिर्फ मुझे तंग करना था। अम्मी, मैंने नाराज़ी से अम्मी को आवाज़ दी। इन दोनों को देखे ना, कहानी नहीं सुनाने दे रहे। अम्मी की कड़कदार आवाज़ सुनाई दी। इन दोनों को क्या देखे? टाइम देखा है तुमने? फौरन किचन में आओ। भाई घर आ गए हैं, जल्दी से खाना बनाना है, अब्बू भी आने वाले हैं। फटाफट पकाओ फुलके। लो जी, कर लो गल। मैं बुड़बुड़ाती हुई किचन की तरफ चल पड़ी, क्योंकि रात की रोटी और बर्तनों की धुलाई मेरी जिम्मेदारी थी। पीछे से आवाज़ आई, अम्मी तो हमें रोज़ ही देखती हैं। और खीखी शुरू। ठहरिए, पहले मैं आपसे अपना तारुफ तो करवा दूँ। मैं यानी खुशबख्त, जिसे प्यार से सब खुशी कहते हैं, अपने माँ बाप की इकलौती बेटी और 3 भाइयों की लाडली बहन थी। अब्बू डॉक्टर थे और अस्पताल में मुलाजमत के अलावा शाम को अपना प्राइवेट क्लिनिक भी कामयाबी से चलाते थे, जिसकी वजह से घर में खुशहाली का दौर दौरा था। वालिदा एक मुकम्मल हाउसवाइफ थी। सबसे बड़े अरसलान भाई थे, जो तालीम से फारिग होकर हाल ही में एक मल्टीनेशनल कंपनी से मुंसलिक हुए थे। 5 साल के वक्फे के बाद पहले उमैर और फिर आखिर में मैं आगे पीछे ही अपने वालिदैन की ज़िंदगी में रौनक अफरोज हुए। अब्बू और अरसलान भाई तो मेरे बेहद लाड उठाते, लेकिन हमारी वालिदा, जो कि आला तालीम याफ्ता, खुश इखलाक और नहायत ही मुनज़्ज़म खातून थी, वो बच्चों को खिलाओ सोने का निवाला और देखो शेर की आंख से के मकूले की अमली तफसीर थी। बेटों को तो कभी कभार भूल चूक से कोई मामूली रियायत मिल भी जाती है, लेकिन इकलौती बेटी के लिए तो उनके असूलों में नरमी की कोई गुंजाइश नहीं होती थी। घर में काम काज के लिए अगरचे मुलाजमा थी, लेकिन दिन भर वो खुद भी लगी रहती और मुझे भी लगाए रखती। कुकिंग उनका शौक था और उनके हाथ में लज्जत भी गजब की थी। ये तो था मेरा तारुफ। अब मैं आपको अपनी कहानी सुनाती हूँ कि मेरे मामूलात ज़िंदगी कैसे गुजरे। और फिर उस रोज़ भी सुबह नमाज और कुरान पाक की तलावत के बाद मैं किचन में पहुँच गई, जहाँ अम्मी पराठे बनाने में मसरूफ़ थी। ऑमलेट, चाय बनाना और सालन गर्म करके नाश्ता टेबल पे पहुँचाना मेरी जिम्मेदारी होती। गुड़िया, जल्दी से नाश्ता करके तैयार हो जाओ, मुझे आज जल्दी जाना है। अरसलान भाई सुबह जाते हुए मुझे यूनिवर्सिटी छोड़ते थे और वापसी पर पॉइंट से आती थी। जी भाई, बस 5 मिनट में आती हूँ। मैंने उल्टा सीधा नाश्ता किया और फ़ौरन तैयार हो गई। यूनिवर्सिटी के ग्राउंड में नौरीन मेरी मुंतज़िर थी, महकी महकी खुशबू में बसी हुई, जबकि मुझे तो सुबह बमुश्किल तैयार होने का टाइम मिलता था।
جب میں اپنی دوستوں سے ان کے ناز نخروں اور ماؤں کے لاڈ پیار کے قصے سنتی تو میرے دل میں بھی طرح طرح کے ارمان جاگتے، لیکن ہماری والدہ تو اسے اولاد کو لاڈ پیار سے بگاڑنا کہتی، جس کی وہ ہرگز قائل نہیں تھی۔ مجھے شک ہوتا کہ شاید میں ان کی سوتیلی یا لے پالک اولاد ہوں، اور ایک مرتبہ تو میں نے ارسلان بھائی سے پوچھ بھی لیا، لیکن انہوں نے ہنس کر میرے سر پہ ایک دھپ لگا دی۔ خوشی، کل سے رات کا کھانا تم بناؤ گی۔ فائنل پیپر ختم ہوئے ابھی صرف ایک ہی ہفتہ ہوا تھا جب امی نے رات کو کھانے کی ٹیبل پہ کہا، ابھی تو میری امتحان کی تھکاوٹ بھی ختم نہیں ہوئی، کچھ دن تو آرام کرنے دینا۔ ہاں بیگم، ہماری بیٹی کی ابھی چھٹی تو بنتی ہے، تھوڑے دن گھوم پھر کر تفریح کر لے۔ ابو نے بھی میری سفارش کی، آپ تو اس معاملے میں نہ ہی بولیں تو بہتر ہے، کل کو سسرال میں ہر بات پہ ماں کی تربیت کو الزام دیا جائے گا، آپ کو تو کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ بیٹیوں کی زندگی کی ناکامی کی وجہ بھلا باپوں کو سمجھتا ہی کون ہے؟ امی نے ناگواری سے کہا۔ نہیں بھائی، ہماری بیٹی بہت سمجھدار ہے۔ ابو یہ کہہ کے خاموش ہو گئے۔ پھر انہی دنوں موسم نے بھی انگڑائی لی اور تا حد نظر ہریالی ہی ہریالی نظر آنے لگی۔ رنگ برنگ خوشبودار پھولوں نے ہمارے لون کو بھی مہکا دیا۔ بہار کے ان دنوں میں ایک روز رابعہ باجی اپنی والدہ اور مٹھائی کے ہمراہ ملاقات کے لیے آئیں۔ آنٹی نہایت نفیس، خوش اخلاق اور مشفق خاتون تھی، بہت پیار سے ملی اور مجھے پاس بٹھا کر ادھر ادھر کی باتیں کرتی رہی۔ تھوڑی دیر بعد امی نے مجھے اشارے سے چائے کے لیے وہاں سے اٹھا دیا۔ ان کے جانے کے بعد معلوم ہوا کہ وہ میرے لیے اپنے بیٹے کا رشتہ لائی تھی۔ نعمان ان کا بیٹا اعلیٰ تعلیم یافتہ، دراز قامت اور خوبصورت نوجوان تھا۔ MBA کرنے کے بعد ایک مشہور ادارے میں اعلیٰ پوسٹ پہ فائز تھا۔ میرے والدین کو یہ رشتہ بے حد پسند آیا اور وہ اس پر سنجیدگی سے غور کرنے لگے۔ میرا تو یہ سن کر دل ہی دھک سے رہ گیا۔ اتنی جلدی اپنی فیملی سے جدائی کا تو میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا، اور پھر بیاہ کر دوسرے شہر جانا تو مجھے کوہ ہمالیہ سر کرنے جیسا دشوار لگ رہا تھا۔ لہٰذا جب والدہ صاحبہ نے میری رائے پوچھی تو میں نے فوراً کہا، امی پلیز آپ ان لوگوں کو انکار کر دیں، مجھے ابھی شادی نہیں کرنی ہے، ابھی میں ماسٹرز کرنا چاہتی ہوں۔ امی نے خاموشی سے میری بات سنی اور بہت نرمی اور پیار سے سمجھاتے ہوئے کہا، بیٹا، والدین ہمیشہ اولاد کی بھلائی چاہتے ہیں، ان کے فیصلوں میں ان کی زندگی کا تجربہ شامل ہوتا ہے۔ تمہاری تعلیم سے فارغ ہونے کے بعد ہم تمہارے فرض سے سبکدوش ہونا چاہتے ہیں۔ میری اور تمہارے ابا کی دلی خواہش ہے کہ ہم تمہیں اپنے گھر میں ہنستا بستا اور آباد دیکھیں۔ رابعہ کا اور ہمارا دن رات کا ساتھ ہے، دیکھے بھالے پرخلوص لوگ ہیں اور نہایت چاہت سے رشتہ مانگ رہے ہیں۔ ہم جلد بازی سے کام نہیں لیں گے، بلکہ بہت دیکھ بھال کر اور سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں گے، اور اس میں تمہاری مکمل رضامندی شامل ہوگی۔ تمہاری مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوگا، اور مجھے امید ہے کہ میری بیٹی بہت خوش رہے گی۔ اب کہنے کو کیا رہ گیا تھا، لہٰذا میں نے خاموشی سے سر جھکا دیا۔ جب نعمان کی کمپنی اور دوستوں وغیرہ سے معلومات لی گئیں تو سب نے بہت تعریف کی، رشتہ داروں سے بھی سلام مشورہ کیا گیا، اور جب رابعہ باجی کو مثبت جواب دیا گیا تو انہوں نے بے ساختہ مجھے گلے لگا کر پیار کر ڈالا، تو میرے لیے شرم سے وہاں رکنا محال ہو گیا۔ اگلے ماہ ایک سادہ سی تقریب میں انگوٹھی پہنا کر مجھے نعمان سے منسوب کر دیا گیا، اور آنٹی کے اصرار پر 3 ماہ بعد شادی کی تاریخ مقرر کر دی گئی، جبکہ امی ابو تیاری کے لیے کچھ مہلت چاہتے تھے، لیکن آنٹی نے ہر قسم کے جہیز کے لیے منع کر دیا تھا، بقول ان کے جس نے اپنی بیٹی دے دی اسے سب کچھ دے دیا۔ میں تو بس یہ چاہتی ہوں کہ یہ جلد از جلد آ کر ہمارے آنگن کو خوشیوں سے بھر دیں۔ اب میرا یہ خیال تھا کہ امی مجھے چند روزہ مہمان جان کر میرے ساتھ کچھ رعایت کریں گی، لیکن اب تو اور بھی سختی سے ٹریننگ شروع ہو گئی تھی، کیونکہ وقت کم اور مقابلہ سخت تھا۔ وہ مجھے ہر کام میں پرفیکٹ کرنا چاہتی تھی۔ آنٹی کے منع کرنے کے باوجود حسب استطاعت جہیز بھی بن رہا تھا، لہٰذا گھرداری اور مارکیٹ کے چکروں نے مجھے گھن چکر بنا دیا۔ اوپر سے بھائیوں عمیر نمیر نے میرا سر کھا لیا۔ جب مجھے دیکھتے تو کبھی برتن اور کبھی ٹیبل بجا بجا کر، مبارک ہو تم کو، یہ شادی تمہاری، اور دوسرے اوٹ پٹانگ گیت گانا شروع کر دیتے، جس پر کبھی تمہیں مسکرا دیتی اور کبھی جھنجھلا جاتی۔ وقت ریت کی طرح مٹھی سے پھسلتا چلا گیا، اور شادی کے دن قریب آ گئے تو گھر کے ماحول میں نامعلوم سی اداسی نے ڈیرے ڈال دیے۔ میرے شریر بھائی جو ہر وقت گھر میں شور و ہنگامہ کرنا اپنا فرض سمجھتے تھے،
اور ستا ستا کر ناک میں دم کر دیتے تھے، اب اکثر خاموشی سے میرے پاس بیٹھے رہتے۔ وہ ہر وقت کی چھیڑ چھاڑ، لڑائی جھگڑے اور شکایتیں تو لگتا تھا بھول ہی گئے تھے۔ ابو اور ارسلان بھائی جو پہلے مجھ سے فرمائشیں کر کر کے چائے بنواتے تھے، اب اگر میں پوچھتی بھی تو نہیں گڑیا تم آرام کرو، بوا بنا دے گی کہہ کر ٹال دیتے۔ ایسے میں میری آنکھیں نم ہو جاتی۔ انہی اداس سے دنوں میں شادی کے ہنگامے شروع ہو گئے تو گھر میں رونقیں جاگ اٹھی۔ مایوں مہندی کی تقریبات میں امی کی نظر مجھ پہ پڑتی تو میری بلائیں لیتی محسوس ہوتی۔ شادی کے روز میری چوڑیاں کچھ تنگ تھیں اور پہنانے میں دقت ہو رہی تھی تو میری والدہ صاحبہ نے آ کر میرا ہاتھ تھام لیا اور بے حد نرمی سے پہنانے لگی۔ اس وقت وہ نظریں جھکا کر بیٹھی تھی کیونکہ ان کی آنکھیں چھلکنے کے لیے بے تاب تھیں اور شدت جذبات سے وہ اپنے ہونٹ بھی کاٹ رہی تھی۔ فارغ ہو کر انہوں نے میری پیشانی پہ بوسہ دیا اور تیزی سے باہر چلی گئیں۔ رخصتی کے وقت میرا تو رو رو کے برا حال ہو رہا تھا، بلکہ میں تو گاڑی میں بھی کافی دیر تک روتی رہی۔ رابعہ باجی نے بمشکل مجھے چپ کرایا۔ سسرال میں میرا بہت محبت سے استقبال ہوا۔ میں چونکہ لمبے سفر سے کافی تھک چکی تھی، اس لیے رسموں کو مختصر کر کے مجھے میرے کمرے میں پہنچا دیا گیا، جو کہ نہایت خوبصورتی سے سجا ہوا تھا۔ نعمان میرے لیے ایک آئیڈیل شوہر ثابت ہوئے، بے حد محبت کرنے والے اور خیال رکھنے والے۔ ان کی توجہ، اپنائیت اور ہر قدم پر ساتھ دینے کی وجہ سے ہی میں ایک نئے گھر اور اجنبی ماحول میں آسانی سے سیٹ ہو گئی۔ شروع کے دن تو دعوتوں اور گھومنے پھرنے میں پڑ لگا کے اڑ گئے۔ 15 دن بعد جب رابعہ باجی نے عاشی اور عمر کے ساتھ واپسی کا ارادہ کیا تو میں نے بے اختیار ان کے گلے سے لگ کے رونا شروع کر دیا۔ ارے پاگل لڑکی، لوگ تو نندوں کے آنے پہ روتے ہیں اور تم میرے جانے پہ رو رہی ہو، رابعہ باجی نے شرارت سے ہنس کر کہا۔ نہیں بھائی، میری بیٹی ایسی نہیں ہے، امی جان نے مسکرا کے جواب دیا۔ جی ہاں، اب میں ان کی خواہش پر ان کو امی جان کہنے لگی تھی۔ اس گھر میں نعمان اور ان کی والدہ کے علاوہ 2 افراد اور تھے، چھوٹی نند سامیہ اور دیور کامران۔ سسر چند سال پہلے اللہ کو پیارے ہو چکے تھے۔ سامیہ چونکہ میری ہم عمر تھی، اس لیے چند دن میں ہی میری اس سے کافی دوستی ہو چکی تھی، اور کامران کی باتوں اور شرارتوں میں مجھے اپنے بھائیوں کے عکس دکھائی دیتے۔ بھائی، امی کی طبیعت بہت خراب ہے، ان کو بہت تیز بخار ہو رہا ہے۔ صبح جیسے ہی ہم اپنے کمرے سے نکلے، سامیہ نے گھبرائے ہوئے لہجے میں اطلاع دی۔ ہم فوراً امی کے کمرے میں گئے تو وہ بخار سے نڈھال پڑی تھی۔ امی، آپ کو اچانک کیا ہو گیا؟ رات تک تو آپ ٹھیک ٹھاک تھی، نعمان پریشانی سے بولے۔ ہاں بیٹا، شاید تھکاوٹ سے طبیعت خراب ہو گئی ہے، آرام کروں گی تو شام تک بالکل ٹھیک ہو جاؤں گی، امی نے ہمیں تسلی دی۔ خوشی، آج آفس میں ایک ضروری میٹنگ ہے، اس لیے میں چھٹی نہیں کر سکتا، نعمان فکر مندی سے بولے۔ ارے بیٹا پریشان نہ ہو، فکر کی کوئی بات نہیں، بس ذرا شادی کی تھکن ہے، آپ آرام سے جا کے اپنا کام کریں، ہم سب اپنا امی کا خیال رکھنے کے لیے ہیں۔ میں نے بھی انہیں یقین دہانی کرائی تو وہ تیار ہونے چل دیے۔ ناشتے کے لیے میں کچن میں آئی تو سامیہ کو پریشان کھڑا پایا۔ وہ امی کے ساتھ مل کر کام کروا لیتی تھی لیکن تنہا کرنے سے گھبراتی تھی۔ میں نے فٹافٹ آٹا گوندھ کر آملیٹ کا میزہ تیار کیا۔ جب تک میں پراٹھے بنا کر فارغ ہوئی، سامیہ آملیٹ اور چائے بنا کر ٹیبل سجا چکی تھی۔ امی کے لیے میں چائے اور بریڈ کمرے میں لے کر گئی تو وہ بولی، بیٹا مجھے بہت افسوس ہے، میری بیماری کی وجہ سے تمہیں کام کرنا پڑ رہا ہے۔ امی، آپ مجھے بیٹی بھی کہتی ہیں اور تکلف بھی کرتی ہیں، آپ کسی کام کی فکر نہ کریں، ناشتہ کر کے دوائی لیں اور آرام کریں۔ میرے اصرار پر تھوڑا سا کھا کر انہوں نے دوا لی۔ اچھا، اب تم بھی جا کر آرام کرو، دوپہر کا کھانا کامران باہر سے لے آئے گا۔ میں نے انہیں کمبل اڑایا اور باہر آ گئی تاکہ وہ نیند پوری کر لیں۔ دروازہ میں نے نیم وا رکھا تھا۔ ناشتے سے فارغ ہو کے میں نے فریج کا جائزہ لیا تو ہر طرح کا سامان موجود تھا۔ اپنی امی جان کی مہربانی سے کوکنگ میں تو میں اتنی ماہر ہو چکی تھی کہ 4-5 افراد کا کھانا بنانا میرے لیے بائیں ہاتھ کا کام تھا۔ میں نے مٹر پلاؤ اور چکن قورمہ بنانے کا فیصلہ کیا۔ 2 گھنٹے میں کھانا تیار کر کے میں نے امی کے لیے دلیا اور سوپ بھی بنا لیا۔ اتنی دیر میں وہ بھی جاگ چکی تھی۔ اب ان کی طبیعت قدرے بہتر تھی اور بخار بھی کم ہو چکا تھا۔ میں نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا۔ جب ان کے لیے دلیا اور سوپ لے کے گئی تو وہ بے حد خوش ہوئی اور مجھے ڈھیروں دعائیں دی۔ ابھی روٹی بنا کر ٹیبل لگا رہی تھی کہ نعمان بھی امی کی خیریت دریافت کرنے لنچ بریک پہ گھر آ گئے۔ انہیں بحال دیکھ کر وہ بھی مطمئن ہو گئے۔ پھر ہم سب نے مل کر اتنے ذوق و شوق سے کھانا کھایا اور سب نے کھانے کی خوب تعریفیں بھی کی۔
मेरा तो ढेरों ढेर खून बढ़ गया। 2-3 दिन में अम्मी की तबीयत संभल गई तो सबने सुकून की सांस ली। बेटा, खुशी को उसके वालिदैन से मिलवाने ले जाओ, पहली मर्तबा अपने घर से इतनी दूर आई। ये सुनकर मेरा दिल खुशी से निहाल हो गया। मेरा बहुत ख्याल रखते थे सब और मैं काफ़ी घुल मिल भी गई थी, लेकिन एक लम्हे के लिए भी अपने घर और घर वालों की याद मेरे दिल से महव नहीं हुई थी। और फिर मेके जाकर पहली दफ़ा जब मैं अम्मी के गले लगी तो उस कैफियत को बयान करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं। मेरे वालिद भाई सब बेहद खुश थे। मेरी अम्मी ने मेरे इतने नाज उठाए, इतना ख्याल रखा कि यकीन नहीं आता था ये वही वालिदा हैं जो कभी हिटलर की जानशीन लगती थीं। 2 दिन के बाद ढेरों तकाइफ के साथ हमारी वापसी हुई और फिर रमज़ान की आमद के साथ ही मसरूफियत में बेपनाह इजाफा हो गया था। सहरी, अफ्तारी, इबादत में वक्त गुजरने का पता ही ना चलता। रोज़ाना सबकी फरमाइश पे अफ्तार में नित नई डिशेस बनती, लिहाजा रात का खाना गोल हो जाता और वही सालन सहरी में पराठों के साथ इस्तेमाल होता। बेटा, खुशी की हमारे साथ पहली ईद है। मैं जोड़ों की तकलीफ की वजह से मजबूर हूँ। तुम दोनों ईद की शॉपिंग पर जाओ। एक दिन अम्मी ने नौमान से कहा। जी अम्मी, कल छुट्टी है, कल मैं ले जाऊँगा। भाई आप लोग जल्दी चले जाइएगा, अफ्तारी मैं खुद बना लूँगी, मार्केट में काफ़ी टाइम लग जाता है। सामिया ने भी अपनी खिदमत पेश की और फिर बाजार में रश का ये आलम था कि गोया कल ही ईद हो और सबने अपनी शॉपिंग आज ही मुकम्मल करनी है। दुकानदार नित नई वैरायटी दिखा रहे थे और ख़वातीन भाव ताव में मसरूफ़ थी। मैंने नौमान की पसंद से अपने लिए नेवी ब्लू कलर का एम्ब्रॉयडरी वाला सूट, नहायत खूबसूरत था, पसंद किया। वैसा ही पिंक कलर मैंने सामिया के लिए ले लिया और अम्मी के लिए एक बहुत नफीस ऑफ वाइट और ब्लू के इम्तजाज का सूट लिया। इतने में रोज़ा खुलने का वक्त हो चुका था। हमने एक रेस्टोरेंट में अफ्तारी की और उसके बाद मैचिंग ज्वेलरी, चूड़ियाँ वगैरह, कामरान का सूट, शूज़ लेकर रात गए लदे फंदे घर पहुँचे। जब हमने अम्मी को सामान दिखाया तो खुशी से उनकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने आगे बढ़ के मेरी पेशानी पे बोसा दिया। मैं खुश नसीब हूँ कि मुझे तुम्हारी जैसी बहू मिली है। अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश और आबाद रखे, उन्होंने मोहब्बत से कहा। सबको अपने अपने सूट बहुत पसंद आए थे। ईद के दूसरे रोज़ घर पे करीबी रिश्तेदारों की दावत थी। तकरीबन हमें 25 अफराद का खाना बनाना था। अम्मी ने बिरयानी बनाई और मैंने चिकन कढ़ाई और खीर। सामिया ने फ्रीज किए हुए कबाब तल लिए और रायता, सलाद वगैरह बना लिया। यूँ मिलजुल कर हमने जल्द ही सारा काम निपटा लिया। शावर लेने के बाद मैंने अम्मी की तरफ से आने वाला ईद का गोल्डन और मैरून काम वाला फ्रॉक पहना। सामिया ने चांद रात पे मुझे मेहंदी भी लगा दी थी। नौमान तभी ग्रे कलर के कुर्ता शलवार में इंतहाई हैंडसम से तैयार होकर आए। मेहमानों ने हमारी जोड़ी को बेहद सराहा और खूब दुआओं से नवाजा। उसके बाद खाने का दौर चला। चिकन कढ़ाई सभी को बेहद पसंद आई और मेरी सास सबको फखरिया बताती रही कि ये मेरी बहू ने बनाई है। खाने के बाद चाय कॉफ़ी का दौर चला और फिर धीरे धीरे मेहमान रुखसत होने लगे। यूँ यह खूबसूरत सी शाम खुशगवार यादें छोड़ के इख्तिताम पजीर हुई। ईद के फ़ौरन बाद एक और खुशखबरी ने हमारे दरवाजे पे दस्तक दी और ये सामिया के लिए एक शानदार रिश्ते की आमद थी। मेरे ससुर के बहुत करीबी दोस्त थे जो अपने बेटे के लिए सवाली बनकर आए। बरसों की जान पहचान और मेल जोल ने दोस्ती को कराबतदारी में बदल दिया। असद अम्मी के हाथों में पला बढ़ा, उनके सामने ही खेल कूद के जवान हुआ था। पिछले साल इंजीनियरिंग की डिग्री मुकम्मल करके मुलाजमत शुरू की थी। तालीम याफ्ता लोग थे और मुख्तसिर फैमिली थी। अम्मी जो आजकल सामिया के सिलसिले में काफ़ी परेशान थी, इस रिश्ते की आमद से खिल उठी। रस्मी तौर पे सोचने के लिए टाइम लिया गया और इकरार के साथ चट मंगनी पट ब्याह का सिलसिला शुरू हो गया। घर में धड़ाधड़ शादी की तैयारियां शुरू हो गई। मार्केट के चक्करों के साथ साथ घर की जिम्मेदारियों ने दिन रात का फ़र्क मिटा दिया। सोने से पहले मैं हस्बे मामूल अम्मी के लिए गर्म दूध लेकर गई थी। अभी दस्तक देने को हाथ उठाया ही था कि अपना नाम सुनकर वहीं रुक गई थी। तो यह गैर इखलाकी हरकत, लेकिन अपना नाम सुन के रुक गई थी और खामोशी से उनकी बात सुनने पे मजबूर हो गई। अम्मी सामिया से मुखातिब थी। देखो बेटा, शादी 2 अफराद का नहीं बल्कि 2 ख़ानदानों का मिलाप है। अपनी भाभी को देखो, चंद माह में ही अपने प्यार, खलूस, मेहनत से उसने सबको अपना बना लिया और हमारे दिलों पर राज कर रही है। दरअसल ये सब उसकी वालिदा की दानिशमंदी और बेहतरीन तरबियत का कमाल है। वालिदैन के लाड प्यार से बिगड़े हुए बच्चे
نہ صرف اپنے لیے مسائل پیدا کرتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا سبب بنتے ہیں۔ اپنے گھر میں ملازمین کے باوجود وہ ہر کام میں ماہر ہے۔ مجھے امید ہے کہ میری بیٹی بھی اپنے سسرال میں خوشی کی طرح سمجھداری اور معاملہ فہمی سے نہ صرف اپنا مقام بنائے گی بلکہ میری نیک نامی کا بھی باعث بنے گی، کیونکہ اولاد کے رویے سے ہی والدین کے بارے میں رائے قائم کی جاتی ہے۔ اور بس یہی وہ لمحہ تھا جس نے مجھ پر آگہی کے در واق کر دیے اور میری والدہ کے رویے کے پس پردہ عوامل عیاں کر دیے۔ وہ تمام ڈانٹ ڈپٹ، اصول پرستی اور پابندیاں دراصل میری بھلائی کی خاطر تھیں۔ ان کی سخت گیر ظاہری شخصیت کے پیچھے ایک شفیق، حساس اور ممتا بھرا دل چھپا ہوا تھا جو اپنی لاڈلی کو ہر تکلیف اور پریشانی سے بچانا چاہتی تھی۔ ایک کہاوت ہے، جسے ماں نہیں مارتی اسے دنیا مارتی ہے۔ وہ مجھے دنیا کی مار سے بچانا چاہتی تھی۔ یہ سب تو میرے لیے بلیسنگ ان ڈسگائز تھا۔ انہوں نے میری شخصیت کو ایسے انداز میں پروان چڑھایا کہ اپنے اخلاق، خلوص، محنت اور سگڑاپے سے میری زندگی خوشیوں اور بہار کے رنگوں سے سج گئی۔ امی جان، آئی ایم سوری، میں دل ہی دل میں ان سے مخاطب ہوئی۔ مجھے اب آپ سے کوئی شکایت نہیں۔ ایک آسودہ سی مسکراہٹ نے میرے لبوں کا احاطہ کر لیا، اور آج اپنی کہانی کے ذریعے میں تمام ماؤں اور بیٹیوں کو یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ مائیں اگر بیٹیوں کو دنیا کی مار سے بچانا چاہتی ہیں تو بیٹیوں کی تربیت ماں بن کے نہیں بلکہ ساس بن کے کریں۔ یقین مانیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں کہ ایک بیٹی کی اچھی تربیت ہی ایک بہترین خاندان کی بنیاد رکھتی ہے۔